बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राय जुल्फ़कार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। स्पेन से हम आपको खुशामदीद कहते हैं। हम बात करेंगे पाकिस्तान की, इंडिया की, बिलावल भुट्टो के दौरे की वो शंघाई तामन जो कॉन्फ्रेंस थी उसमें उस पर, लेकिन हम थोड़ी सी हट कर बात करेंगे जो थोड़ा थोड़ा हमने पता किया, मालूम हुआ इंडिया से, पाकिस्तान से, साफियों से। तो ज़ाहिर बात है वज़ीर ख़ारजा तो जिस तरह जाते हैं वो उसी तरह ही जाते हैं, तो वो तो खैर गवाह गए, लेकिन उसके साथ साथ जो हमारे काफ़ी साफ़ी हैं, आज़ाद सैयद साहब हैं, मनीज़ जहांगीर हैं, वो जो मेरे ख्याल में आसमा जहांगीर की साहबजादियाँ अपना प्रोग्राम भी करती हैं। तो उसके साथ मुर्तज़ा सुलंगी साहब थे, कामरान वो थे कि जो यूसुफ जही साहब हैं हमारे, उनके वो अरशद के अरशदी में बैठे हैं यूसुफ जही, वो और कुछ इस तरह के साफ़ी थे। तो वो भी अपने अपने अदारों की तरफ से या जिस तरह भी है वो भी इंडिया गए थे इस कॉन्फ्रेंस, इस शंघाई तामन कॉन्फ्रेंस की कवरेज के लिए। तो ये मैं इसलिए बता रहा था कि जो मुख्तलिफ बातें सुनी, जो मुख्तलिफ तरीके से पता चला, थोड़ा सा मैं भी वो क्या कहते हैं तजस्सुस पैदा करना होता है। हालांकि उस तरह करने में मैं एक हद से ज़्यादा नाकाम रहता हूँ मैं, क्योंकि वो जिस तरह की बात होती है सीधी ठोक देता हूँ, मार देता हूँ, कर देता हूँ। तो कई दफ़ा काफ़ी लोगों को मज़ा भी आता है, लेकिन काफ़ी लोग जो होते हैं उसमें वो थोड़ा सा ऐसे ऐसे करने की कोशिश करते हैं। जैसे वो इमरान इस्माइल के कहते हैं ना, कपड़ों में गोली घूमती रही तो निकल के बिल्कुल वो जो साउथ इंडिया की साउथ मूवीज़ होती हैं तो उसमें पता नहीं क्या कुछ उनके एक्शंस पे हो जाता है। तो खैर ये लोग तो वाघा बॉर्डर के ज़रिए गए थे, तो और ये जारी बात है वहाँ से इंडिया और इंडिया से भी जिस तरह इन्होंने अपना कुछ ना कुछ बंदोबस्त, ये होता है साफियों का, वो करते हैं। हमारे वो हाई कमिश्नर हैं जो वहाँ का जो एम्बेसडर है, उनको कहा हुआ था, वैसे तो पता चला कि यहाँ भी हाई कमिश्नर नहीं है, वहाँ भी हाई कमिश्नर नहीं है। आजकल वो कायम मकामी कोई जो सिलसिला है, मसला है, वो चल रहा है। तो लेकिन उनको वो मोबाइल्स की सिम वगैरह जो है वो तो मिल गई। तो साथ में जो हमारे वो जर्नलिस्ट हैं, साफ़ी हैं, वो थोड़ा सा क्लियर करने की भी कोशिश कर रहे थे, बताने की कोशिश कर रहे थे हमने अपनी जेबों से पैसे खर्च किए या हमारे अदारों ने हमें पैसे दिए, हमें हुकूमत ने नहीं दिए। तो वो सिमें वगैरह उनको मिल गई। तो थोड़ा सा आगे जाए तो जाहिर बात है अमृतसर है, तो अमृतसर का एयरपोर्ट है, थोड़ा सा बाकुल उनके मुख्तलिफ जो साफ़ी हैं उनसे, जर्नलिस्ट, उनसे पता चला कि वो बड़ा खूबसूरत है, बड़ा प्यारा है, लेकिन थोड़ा सा इस्लामाबाद से छोटा है। लेकिन जाहिर बात है इस्लामाबाद एक कैपिटल है, तो वो एक आम सा, वहाँ के सैकड़ों से भी ज़्यादा बल्कि हज़ारों शहर है, इंडिया में बड़ा मुल्क है। तो वहाँ पे वो गए, वहाँ से फिर वो कहते हैं जी हम दिल्ली गए और दिल्ली से हम गवा चले गए, क्योंकि वो गवा में वो कॉन्फ्रेंस थी। और जब हम गए तो जिस तरह होता है एयरपोर्ट पर माजरा सॉरी कि वो बकायदा फूल वगैरह लगे हुए या वो वेलकम करने का जो तरीका होता है, उसके अलावा एयरपोर्ट पर म्यूज़िक वगैरह जो वो सियाहों के लिए, टूरिस्ट के लिए जो है वो रेगुलर है। क्योंकि मैं आपको ये भी बता दूं जो गवा है वो टूरिस्ट प्लेस है इंडिया का, और गवा एक रियासत थी या वो बाद में आज़ाद हुआ। मतलब पाकिस्तान और इंडिया 1947 14-15 अगस्त को आज़ाद होते हैं अंग्रेज़ों से, लेकिन गवा पुर्तगालियों के पास था। ये बड़ी रियासत है, ये इतनी छोटी रियासत भी नहीं है समंदर किनारे। तो ये पुर्तगालियों के पास थे। ये 1961-62 में मेरे ख्याल में पुर्तगालियों ने छोड़ी और ये लोग आज़ाद हुए। तो ज़ाहिर बात है इनको 14-15 साल मिल गए उनको, तो उन्होंने डेवलपमेंट अच्छी की। हालांकि आप यकीन करें यहाँ से ये मैं बैठा हूँ तो जितना हमारे यहाँ से मेरे ख्याल में इंडिया है 100-150 किलोमीटर, तो यहाँ से इतना ही पुर्तगाल होगा स्पेन से, जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ। शायद कोई इतना दूर नहीं है पुर्तगाल यहाँ से। तो यहाँ पर मतलब ठीक है, मतलब जर्मनी या स्विट्जरलैंड की तरह सड़कें डेवलपमेंट तो नहीं है, लेकिन अच्छी है। तो उस दौर में भी वहाँ गवा में वो अच्छी डेवलपमेंट करके आए थे, फुटपाथ्स, बिल्डिंग्स, गलियाँ, सड़कें। और आपको मज़ेदार बात बता दूँ, हमारे हालात ऐसे हैं कि 2-1 अरब डॉलर के लिए IMF के साथ जो हमें पापड़ बेलने पड़ रहे हैं, या कुछ और बैंकों के साथ या मुल्कों के साथ, तो उनका जो रेवेन्यू है या पैसे कमाते हैं, या मैं क्या कहूँ आप उसको, इकानमी में तो मैं वैसे ही ज़्यादा टांगे तोड़ता हूँ। 11 अरब डॉलर से ज़्यादा सालाना सिर्फ गवा का है, इतने के वहाँ पे स्याह आते हैं। और आपको मज़ेदार बात बता दूँ, 497 के कितना इंडिया का है। पाकिस्तान का 10-12 हो तो हम बड़े फख्र से कई दफ़ा बताते थे। मतलब
ہمیں بہت زیادہ سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے. یہ لڑائی جھگڑے نفرتیں، اس کی بجائے کوئی پلان بنا کر آگے نکلنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے، اس ملک کے لیے، اپنے وطن کے لیے، اپنی مٹی کے لیے، اپنی دھرتی کے لیے کچھ کرنے کے لیے. ہماری نفرتیں، ہماری جنگ، ہر روز نیا تماشا، نیا ڈرامہ. سوری میں پھر جذباتی ہو گیا. اور اس میں ہم ایک قدم آگے بڑھنے کے بجائے 2 قدم نہیں 6-7 قدم پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں، اور دنیا ترقی کرتے ہوئے آگے جا رہی ہے. تو خیر جی، وہ گوا کا بتا رہے تھے، انڈیا کا بتا رہے تھے، تو وہ صافی ظاہر بات ہے دلی گئے، دلی سے پھر وہاں آئے. اور بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ بھی اچھا، وہ باقول میں آج کا جو پروگرام ہے وہ زیادہ جرنلسٹ کے حوالے سے کر رہا ہوں. تو وہ کہتے ہیں جی ہم تو مل نہیں تھا، ہمارے جو ہوٹل تھے وہ زیادہ بیچ کے رہے تھے. ویسے اکثریت ہوٹل جو ہیں وہی ہیں بیچ پر وہاں گوا میں. تو بعد میں انڈیا کے اور دوسرے ملکوں کے، خاص کر انڈیا کے جو کافی جرنلسٹ مل رہے تھے، تو وہ ہمارے ساتھ بڑی فرمائش کر رہے تھے کہ بلاول بھٹو کا جو ہے وہ انٹرویو کرا دیں. مطلب انڈیا کے اور چائنا کے سرحدی معاملات جو ہے پاکستان سے بھی زیادہ خراب ہیں، لیکن ان کا ٹریڈ چل رہا ہے، ان کا کاروبار چل رہا ہے. تو اس کی بجائے بھی سب سے زیادہ جو انڈین میڈیا تھا یا اور بھی جو بھی تھے، خیر، تو ان کی توجہ پاکستان پر زیادہ تھی، پاکستان کے وزیر خارجہ پر زیادہ تھی. اس کے بعد مطلب یہ چلتا رہا سلسلہ آگے پیچھے. تو پھر جو ملاقات ہوتی ہے یا جاتے ہیں تو ویسے تو اچھا، وہ یہ بھی کہہ رہے تھے جب جس دن وہ کانفرنس تھی تو وہ تھوڑی سی لیٹ ہو گئی. اس کی وجہ سے بھی صرف بلاول بھٹو تھے، کیونکہ بلاول بھٹو جو ہے روس کے جو وزیر خارجہ ہے، رشین جو فارن منسٹر ہے، ان کے ساتھ ان کی ملاقات تھی، تو وہ تھوڑی سی لیٹ ہو گئی. اور جب وہ آئے تو اس کے ساتھ وہاں پہ جب وہ بیٹھنے لگے آگے پیچھے، تو جس طرح ہوتا ہے تو ویسے انڈین جو وزیر خارجہ انہوں نے ان کا حال شال پوچھا، انہوں نے ان کا حال شال پوچھا، ایک دوسرے کی پرسنل خیریت دریافت کی. اس کے بعد جہاں پہ وہ چل رہا تھا جی وہ نمستے والا حصہ، یہ وہ تو وہ جو انڈیا کا وہ ایک طریقہ ہے، وہ اس طرح نمستے کرتے ہیں. تو وہ کسی بھی وزیر خارجہ کے ساتھ جو ہے انہوں نے ہاتھ نہیں ملایا تھا، سب کو ایسے کیا تھا. اور بلاول بھٹو نے جا کر ایسے کیا، کیونکہ جو لوگ سندھ جاتے رہتے ہیں، جو سندھ کو سمجھتے ہیں یا سندھ کے کلچر کو سمجھتے ہیں، تو آج سے نہیں، وہ صدیوں سے، ہزاروں سالوں سے ان کا بھی اسلام کا زیادہ یہ طریقہ، وہ اس طرح سلام کرتے ہیں یا کس کی عزت کرتے ہیں، یا دسائیں کیا حال ہے، دسائیں ٹھیک ہو، یہ وہ. تو آگے سے بلاول بھٹو صاحب نے بھی ایسے ان کو کیا. تو یا مطلب یہ اپنا اپنا ہے. جس طرح وہ اب سری لنکا میں چلے موضوع اسلام یا کیا کہتے ہیں وانا کام ہوتا ہے یا ویلکم آگے پیچھے، میں کہیں اور سے کہیں اور نہ نکل جاؤں. یا اکثر عربی ملکوں میں یا یہاں یورپ میں اکثر 3 دفعہ ایسے گالے ملاتے ہیں، جو وہ بھی اسلام کا طریقہ، اپنا اپنا کلچر کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. تو خیر جی، اس کے بعد انہوں نے تھوڑی سی زیادہ سخت اپنی اسپیچ میں بات کی تھی جو فارن منسٹر ہے انڈیا کے، لیکن بلاول بھٹو صاحب نے بڑی نپی تلی باتیں کی، بڑی اچھی باتیں کی، اور سب کی توجہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی وزیر خارجہ پاکستان نوجوان بلاول بھٹو پر تھی. تو بہت ہی کامیاب دورہ رہا، بہت ہی اچھا موقف انہوں نے بیان کیا. اس طرح کی اور بے شمار باتیں ہیں، لیکن پھر کبھی صحیح. اور آپ نے دیکھا کہ وہی چیزیں تھی، جب آپ بہت زیادہ کام کرتے ہیں تو آپ کے خلاف احتجاج شروع ہوتا ہے، تنقید شروع ہوتی ہے. وہاں پہ تو وہ تھی، اس پہ میں آپ کو پہلے بھی اعلان کر چکا ہوں. لیکن پاکستان میں بھی یہی پرابلم ہے کہ جو بلاول بھٹو کا کامیاب دورہ ہوا ہے، تو عمران خان صاحب کو اس سے ڈر ہے کہ عمران خان صاحب نے تو آپ کو پتا ہے نا بین الاقوامی طور پر ملکوں سے تعلقات بہت زیادہ خراب کیے. تو بلاول بھٹو کا وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. تو ان کو ایک ہی فکر ہے، ایک ہی خطرہ ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کرسی کی جنگ ہے، اقتدار کی جنگ ہے. تو آنے والے وزیر اعظم پاکستان جو ہیں عمران خان کو وہ نظر آتے ہیں. تو عمران خان اس وجہ سے غصہ کرتے ہیں. اور ظاہری بات ہے عمران خان کے بے شمار فالورز ہیں، ماننے والے ہیں. وہ جو عمران خان صاحب نے کہنا ہے انہوں نے تو پھر ویسے ہی وہ کہنا ہے. تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں. تو میں نے تھوڑا سا ہٹ کر آپ کو آج یہ بتانے کی کوشش بعد میں بھی کی. اس میں اور بھی بے شمار چیزیں ہیں، لیکن وہ چیزیں تھوڑی بہت ہی جو میڈیا پر نہیں آتی، مطلب لائٹر موڈ میں. تو کس طرح کے دورے تھے، صافی کس طرح جرنلسٹ جاتے ہیں، وزیر خارجہ جاتے ہیں، وغیرہ وغیرہ. تو وہ تھوڑا سا آپ کی نظر کرنے کی کوشش کی. اچھا، آج مجھے یاد آ گیا، مہربانی کیا کریں آپ سبسکرائب کریں میرا چینل. تھوڑے سے زیادہ لوگ کریں گے، زیادہ دیکھیں گے تو اچھا پھر کام کرنے کو دل کرتا ہے. معلومات بڑی ہوتی ہیں، لیکن ابھی ہمارے ایسے ویسے ہی ہیں. اور میں کیا کروں، ایک میں ہوں، ایک میرا موبائل ہے، سفر میں ہوتا ہوں، کھانا بدوش آدمی. آپ کیا کریں، تو جتنا ممکن ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ آدمی یا شخص کو چھوڑیں، وہ کیا کہہ رہا ہے اس پر توجہ دیں. تو وہ ہم کوشش کرتے رہتے ہیں. جناب اب تک اتنا ہی کافی. پاور اینڈ پور ود ذوالفقار علی. اللہ حافظ.